السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتے ہیں سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب دوستوں کا میزبان طالب حسین چینڈا۔ ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہو آپ، مندرے بچے ہیں ماشاءاللہ، بہت ہی اعلیٰ اور خوبصورت چیز ہے، ایک نمبر اور پیاری چیز، سب کھیرے بچے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہو، اس کا منہ یہ دیکھو ماشاءاللہ کتنا بڑا نکوڑا ہے، دیکھ سکتے ہو آپ ماشاءاللہ۔ ایک ایک جانور کا نکوڑا چیک کرتے جاؤ۔ ہر آدمی کہتا ہے بھائی میرے پاس مندرے ہیں، لے لیں منہ سیدھے کر بھائی۔ ہر آدمی کہتا ہے بھائی میں بھی مندرے رکھا ہے، میرے پاس بھی مندرے ہیں۔ یہ دیکھو یہ مندرے ہوتے ہیں ماشاءاللہ، اس کی لمبائی دیکھو، اس کی چھڑ دیکھو، یہ دیکھ سکتے ہو کتنے پیارے مندرے ہیں ماشاءاللہ۔ یہ مندرے ابھی کھیرے بچے ہیں ماشاءاللہ، یہ دیکھ سکتے ہو اس کا دانت بھی، دانت کھول کے دکھانا بھائی، یہ دیکھو ماشاءاللہ ابھی بچہ ہے، یہ یہ دیکھو ماشاءاللہ کتنا پیارا منہ ہے اس کا، ہیوی مندرے ہیں، ہیوی پورے ماشاءاللہ اس سے منہ، یہ دیکھو ماشاءاللہ بہت پیاری چیز اور اعلیٰ چیز ہے۔ ابھی بھی اس کا وزن تقریباً ایک ایک جانور کا وزن ہونا ہے 90-90 کلو، 85 کلو، 90 کلو وزن ہے، ابھی کھیرے ہیں یہ سب، یہ ماشاءاللہ یہ دیکھ سکتے ہو۔ ہر بھائی کے ہر آدمی کہتا ہے بھائی میں بھی مندرے رکھا ہے، میں بھی مندرے رکھا ہے۔ مندرے مندرے میں نسل ہوتی ہے ان کی اپنی اپنی، اس میں 20 نسلیں ہیں ماشاءاللہ۔ یہ ایک نمبر چیز ہے، پیور چیز ہے ماشاءاللہ، اس میں ککے بھی ہیں اور لاکھے بھی ہیں ماشاءاللہ، بہت پیاری چیز۔ ایک جام منہ، یہ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ، یہ دیکھو یہ ابھی دوند نکال رہا ہے، یہ جانور جو ہے نا ابھی دوند نکال رہا ہے، دوند نہیں دانت نکالا ہی نہیں ماشاءاللہ۔ یہ بہت ہی پیاری اور خوبصورت چیز ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھ سکتے ہو کھیرا بچہ ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے، ایک نمبر اور خوبصورت چیز ہے۔ یہ جس بھائی کو بھی نصیب میں ہوگا انشاءاللہ وہ یاد کرے گا۔ یہ ابھی 5 جانور ہیں ایک ساتھ، یہ 5 سیل کرنے ہیں ایک ساتھ۔ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کیا کرو، تاکہ جو بھی ویڈیو ہم نہیں لگائیں گے انشاءاللہ وہ آپ کے پاس پہنچے گی۔ اس کے سبسکرائب اور لائک کرنے کا یہ فائدہ ہے ماشاءاللہ، شیئر کر دیا کرو دوستوں میں بھی، ان کو بھی پتہ لگے بھائی مندرے کیسے ہوتے ہیں۔ ویسے تو ہر آدمی کے پاس مندرے ہوتے ہیں، چھوٹے یہ کان دیکھ کے نا، یہ والے کان دیکھ کے، چھوٹے چھوٹے کان ہیں بھائی، یہ مندرا ہے۔ لیکن مندرے مندرے میں بھی نسل ہوتی ہے، بہت ساری اعلیٰ نسل ہے ماشاءاللہ، یہ پیاری نسل ہے، بہت ہی پیاری ککا ہے، یہ دیکھ سکتے ہو، یہ دیکھو یہ ککا بچہ ہے ماشاءاللہ، بالکل پیور بچہ ہے، یہ دیکھ سکتے ہو، یہ دیکھو ماشاءاللہ بچہ ہے بالکل۔ اس کی لمبائی دیکھو، اس کی چھڑ دیکھو، اور اس کا وجود دیکھو ماشاءاللہ، یہ خود دودھ سے ہی دودھ پیتے ہیں جانور ماشاءاللہ، یہ دیکھو ماشاءاللہ، بہت پیاری اور اعلیٰ چیز ہے، خوبصورت چیز ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ، ان کے نکوڑے آپ کے سامنے ہیں ماشاءاللہ، ایک ایک جانور کے نکوڑے دیکھ سکتے ہو، اور بہت پیاری چیز ہے۔ یہ 5 جانور ہیں، یہ جس بھائی کو بھی ضرورت ہو تو انشاءاللہ اسے مل جائیں گے۔ جس بھائی نے پہلے فون کرنا ہے انشاءاللہ اس کے ساتھ سودا پہلے ڈن کریں گے اللہ کے حکم سے۔ اور ماشاءاللہ یہ بھی بچے کھڑے ہیں تھے ابھی، یہ بھی بچے ہیں ماشاءاللہ، یہ ان سے چھوٹے ہیں وہ بڑے ہیں ماشاءاللہ، یہ بھی بچے ہیں ابھی سب، یہ دیکھ سکتے ہو ماشاءاللہ، ایک نمبر چیز، بالکل پیور اور خوبصورت چیز۔